बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नसीहत चैनल के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, आपको नसीहत चैनल पर खुश आमदेद। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ लें। जज़ाकल्लाह। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह बयान फरमाते हैं कि एक साल में हज के इरादे से निकला। जब मैं मक्का मुकरमा पहुंचा तो देखा कि लोग शहर से बाहर नमाज इस्तिस्का के लिए जा रहे हैं। नमाज इस्तिस्का बारिश के लिए अदा की जाने वाली नमाज को कहते हैं। हज़रत अब्दुल्ला बिन मुबारक कहते हैं, मैं भी 3 दिन उनके साथ जाता रहा मगर बारिश ना हुई। मैं उन्हें इसी हालत में छोड़कर हजर अस्वद के पास चला आया। अचानक मैंने सब्ज लिबादे में मलबूस एक जर्द चेहरे वाले स्याह फाम शख्स देखा। उस पर 2 चादरें थीं, एक तहबत के तौर पर और दूसरी जिस्म पर लपेटी हुई थी। वो इस कदर रोया कि आंसुओं से उसके कपड़े भीग गए। फिर आसमान की तरफ मुंह उठाकर कहने लगा, गुनाहों और ऐबों की कसरत की वजह से चेहरे रुसवा हो गए हैं। ऐ मेरे मालिक, नाफरमानियों की कसरत की वजह से तेरे बंदों से बारिश रोक दी गई है। तेरी मखलूक कहत से हलाक हो रही है और भूख में मुब्तला है, और तू सब कुछ जानने वाला है। बच्चे मुस्तरिब और परेशान हैं, मवेशी हलाक हो रहे हैं। मैं तुझे तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इज़्ज़त और वजाहत के वसीले से कसम देता हूँ कि इसी लम्हे बादल से सैराब फरमा दे। मैं तेरी बारगाह में तेरा ही वसीला पेश करता हूँ और तुझ पर ही मेरा एतमाद और भरोसा है। लिहाजा अपनी बारगाह में हाजिर होने वाले के गुनाह मुआफ़ फरमा दे और इनके जुर्मों का मुआख़ज़ा ना फरमा। ए मेरे मालिक व मौला, इसी वक्त बारिश नाजिल फरमा दे। हज़रत सैयदना अब्दुल्ला बिन मुबारक रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि अभी उसकी दुआ मुकम्मल ना हुई थी कि बादल छा गए और हर तरफ मूसलाधार बारिश होने लगी। मैं बैठकर रोता रहा, यहाँ तक कि जब वो शख्स हजर अस्वद से दूर जाने लगा तो मैं भी उसके पीछे हो लिया और उसके ठिकाने को पहचान लिया। मैं उसकी क़यामगाह का दरवाज़ा देखकर अपने घर लौट आया, लेकिन सारी रात मुझे नींद ना आई। जब सुबह हुई तो मुँह अंधेरे ही मैंने नमाज फजर अदा कर ली और उस मकाम पर पहुँच गया। अंदर दाखिल हुआ तो एक खूबसूरत नौजवान से मुलाकात हुई। मैंने उसे सलाम किया। उसने सलाम का जवाब दिया और मुझसे पूछा, ए अबू अब्दुर्रहमान, क्या किसी काम से आए हो? मैंने कहा, हाँ, मैं एक ग़ुलाम ख़रीदना चाहता हूँ। उसने कहा, मेरे पास 10 ग़ुलाम हैं, उनमें से जो आपको पसंद आए ले जाएं। फिर उसने एक मोटे से ग़ुलाम को बुलाकर उसके औसाफ बयान किए। मैंने कहा, मुझे इसकी ज़रूरत नहीं। फिर उसने एक एक करके 10 ग़ुलाम मेरे सामने पेश कर दिए, लेकिन मैंने यही कहा कि मुझे इनमें से किसी की ज़रूरत नहीं। अब वो बोला, मेरे पास एक जर्द रंग के लागर बदन स्याह फाम ग़ुलाम के सिवा कोई भी बाकी नहीं बचा। लेकिन उसकी हालत ये है कि अगर लोग हंसते हैं तो वो रोने लगता है, और अगर लोग अपने कामों में मसरूफ़ होते हैं तो वो नमाज पढ़ने लगता है। सारी रात नहीं सोता। हाँ, बाज़ औक़ात हसरत व यास से किसी को पुकारता रहता है। अपनी कमज़ोरी की ज़्यादती की वजह से किसी की खिदमत के काबिल नहीं। इसके बावजूद मेरा दिल उसको पसंद करता है और उसे देखकर मैं बरकत हासिल करता हूँ। फिर उसने मैमून को आवाज़ दी। जब वो ग़ुलाम बाहर आया तो मैंने उसे देखकर पहचान लिया कि ये वही शख्स है। मैंने कहा, मैं यही ग़ुलाम ख़रीदना चाहता हूँ। वो नौजवान बोला, मैं तो इसको बेचने की कोई वजह नहीं पाता। मैंने पूछा, तुम इसे क्यों नहीं बेचना चाहते? वो नौजवान बोला, मैं इससे मानूस हो गया हूँ और इसको देखकर बरकत हासिल करता हूँ। इसके साथ साथ मुझे इस पर कुछ खर्च भी नहीं करना पड़ता। अल्लाह की कसम, ये मेरे पास चिराग की रस्सी को बटकर
اور کھجور کے پتوں سے کچھ بنا کر اس کے عوض ہی کچھ کھاتا ہے اور اس کے بغیر کھانا بھی نہیں کھاتا۔ سارا دن نصف دانک یعنی درہم کے چھٹے حصے کے بدلے کام کرتا ہے۔ اگر کوئی چیز بک جائے تو کھانا کھا لیتا ہے، ورنہ بھوکا ہی رات بسر کرتا ہے۔ میرے دوسرے غلاموں نے مجھے بتایا ہے کہ یہ ساری رات عبادت کرتا ہے۔ یہ سن کر میں نے کہا، اللہ عز و جل کی قسم، اگر تم نے یہ غلام مجھے نہ بیچا تو میں حضرت سیدنا سفیان ثوری اور حضرت سیدنا فضیل بن عیاض رحمہم اللہ تعالیٰ کو ساتھ لے آؤں گا۔ تو وہ بولا، اگر ایسا ہے تو میں آپ کی ضرورت پوری کرتا ہوں۔ چنانچہ وہ غلام میں نے اسے خرید لیا، پھر اس کا ہاتھ پکڑ کر راستے پر چلنے لگا۔ راستے میں وہ میری جانب متوجہ ہو کر کہنے لگا، اے میرے آقا۔ میں نے کہا، لبیک۔ تو وہ بولا، آپ لبیک نہ کہیں کہ غلام اس بات کا زیادہ حقدار ہے کہ لبیک کہے۔ پھر کہنے لگا، میں اللہ کی قسم دے کر آپ سے پوچھتا ہوں کہ یہ تو بتائیں کہ آپ نے مجھ جیسے کمزور اور ناتواں غلام کو کیوں خریدا، حالانکہ میرے مالک نے مجھ سے زیادہ عمدہ غلام آپ کے سامنے پیش کیے تھے، اور میں تو کسی کی خدمت کرنے سے بھی قاصر ہوں۔ میں نے اس سے کہا، اللہ کی قسم، میں تیرا خادم بن کر رہوں گا اور تجھ سے اپنا کوئی کام نہیں لوں گا۔ تو وہ بولا، اللہ کے نام پر آپ مجھے بتائیں کہ آپ نے مجھے کس وجہ سے خریدا۔ تو میں نے اس کو گزشتہ واقعہ بتا دیا۔ اس پر وہ کہنے لگا، یقیناً آپ اللہ کے نیک بندے ہیں، کیونکہ اللہ کی مخلوق میں ستودہ صفات کے مالک اولیاء کرام موجود ہیں، اور وہ ان کا مقام و مرتبہ اپنے بندوں میں سے انہی پر ظاہر فرماتا ہے جنہیں وہ پسند فرماتا ہے۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، پیدل چلتے چلتے ہمارا گزر ایک مسجد کے پاس سے ہوا تو اس غلام نے مجھ سے کہا، اے میرے آقا، اگر آپ کی اجازت ہو تو اس مسجد میں 2 رکعت نماز ادا کر لوں۔ میں نے کہا، ابھی تو ہم حضرت سیدنا فضیل بن عیاض رحمۃ اللہ علیہ کے گھر جا رہے ہیں، وہاں جا کر جتنی چاہے رکعتیں پڑھ لینا۔ وہ بولا، مجھے کیا معلوم کہ میں ان کے گھر پہنچنے تک زندہ بھی رہوں گا یا نہیں، جبکہ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان علی شان ہے، جس کے لیے بھلائی کا دروازہ کھولا جائے تو اسے چاہیے کہ بھلائی کا کام مکمل کرے، کیونکہ وہ نہیں جانتا کہ کب دروازہ بند ہو جائے۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ہم مسجد میں داخل ہو گئے اور دونوں نے نماز ادا کی، لیکن اس کی نماز طویل ہو گئی۔ میں اس کا انتظار کرنے لگا۔ جب اس نے سلام پھیرا تو کہنے لگا، اے میرے آقا، میری موت کا وقت قریب آ چکا ہے۔ اے میرے آقا، میرے اوپر میرے اور پروردگار عز و جل کے درمیان بڑا عمدہ معاملہ ہے، جس کو آپ ملاحظہ فرما چکے ہیں اور اب آپ دوسروں کو بھی بتائیں گے، اور میں نہیں چاہتا کہ میرا راز کسی پر ظاہر ہو۔ پھر وہ سجدہ میں گر کر مسلسل رونے لگا اور کلمہ شہادت پڑھنے لگا، یہاں تک کہ اس کے جسم کی حرکت رک گئی۔ میں نے اسے حرکت دی تو وہ وصال فرما چکے تھے۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں اس کو وہیں چھوڑ کر حضرت سیدنا فضیل اور حضرت سیدنا سفیان رحمۃ اللہ تعالی علیہما کو بلا لایا۔ ہم نے مل کر اس کی تجہیز و تکفین کی۔ اس کے بعد میں گھر آیا تو میرے دل میں ایک آگ سی لگی ہوئی تھی۔ جب رات ہوئی تو میں اپنے اوراد و وظائف سے فارغ ہو کر سو گیا۔ خواب میں اچانک وہی غلام میمون ریشم کے 2 شملوں میں ملبوس میرے پاس آیا۔ وہ مسکرا رہا تھا اور اس کے ہاتھ میں کوئی چیز تھی۔ مجھے سلام کر کے کہنے لگا، اے میرے آقا، جب میں تمام آقاؤں کے آقا عز و جل کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو میں نے کھل کر اپنا حال بیان کیا اور یہ بھی عرض کیا کہ آپ نے بغیر کسی نفع و خدمت کے مجھے خریدا۔ تو میرے پروردگار عز و جل نے ارشاد فرمایا، اے میمون، میں پوشیدہ اور مخفی باتوں کو جانتا ہوں اور دلوں میں چھپی باتوں سے بھی باخبر ہوں۔ عبداللہ بن مبارک نے محض میری رضا کی خاطر تجھے خریدا تھا، لہٰذا میں نے تیرے سبب اور میری بارگاہ میں
تیرے مقام اور مرتبے کی وجہ سے اسے جہنم کی آگ سے آزاد کر دیا ہے۔ پھر غلام نے کہا، اے میرے آقا، آپ نے میری جو قیمت ادا کی تھی یہ لیں۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن مبارک رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میں رونے لگا اور جب بیدار ہوا تو دیکھا کہ وہ درہم میرے ہاتھ میں ہیں۔ اللہ کی قسم، جب بھی مجھے میمون کی یاد آتی ہے تو اس کی جدائی پر رونے لگتا ہوں۔ اللہ پاک ہمیں بھی ان نیک اولیاء کے صدقے نیکی کا کام کرنے اور برائیوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، اپنے رشتہ داروں کا اور گرد و نواح کے سب لوگوں کا خیال رکھیے۔ اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو اسے لائک اور شیئر کر دیں۔ کمنٹس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، اور اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل نصیحت کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیں۔ جزاک اللہ۔